रहीम अस्सलाम वालेकुम। मेरी पुप्पो की उम्र 36 साल हो गई थी। इनके लिए जो भी रिश्ते आता वो पुप्पो को देखकर इनकार कर जाते, क्योंकि मेरी पुप्पो इंतहाई बदसूरत और काली स्याह थी। हम सब पुप्पो की वजह से बहुत परेशान थे। फिर अचानक हमारे गांव के चौधरी के बेटे का हमारी पुप्पो के लिए रिश्ता आ गया। लड़के की उम्र 18 साल थी, मगर वो हमारी पुप्पो से शादी करने के लिए मरा जा रहा था। शादी की पहली रात ही अपनी पुप्पो को हीरे का हार मुंह दिखाई में दिया और अपनी सारी जायदाद और बागात वगैरह पुप्पो के नाम कर दिए। वो लड़का तो मेरी पुप्पो का गुलाम बन गया था। मेरी पुप्पो बदसूरत राज करने लगी थी। मैं भी अपने शौहर को इसी तरह अपना गुलाम बनाना चाहती थी। जब मेरी शादी का वक्त आया तो मैंने पुप्पो से कहा कि मुझे अपने शौहर को काबू करने का तरीका बताएं। पुप्पो कहने लगी, ये सब जानने के लिए तुम्हें आज रात मेरे कमरे में सोना होगा। मैं इनके साथ इनके कमरे में सो गई, मगर उस वक्त मेरे जिस्म से जान निकल गई जब पुप्पो ने अपने शौहर को, मेरा नाम आलिया है, मैं पंजाब के एक गांव की रहने वाली हूँ। अल्लाह की बनाई हुई सभी मखलूक खूबसूरत है। किसी को बदसूरत कहना तो नहीं चाहिए, पर इस में भी कोई झूठ नहीं था कि मेरी पुप्पो बहुत कम सूरत थी। इनके चेहरे का रंग पक्का और काला था। अभी तक पुप्पो की शादी नहीं हुई थी, लेकिन पुप्पो के ऐसे नसीब खुले कि सब औरतें हैरान रह गई थी। देखते ही देखते पुप्पो का रिश्ता गांव के चौधरी के बेटे के लिए आ गया और यूं पुप्पो की शादी दोनों हफ्तों में तय हो गई। पुप्पो रुखसत होकर चली गई थी, पर पुप्पो शादी से पहले कोई और किस्म की ही हरकतें थी। वो हर वक्त यही बातें करती रहती कि मैंने अपने शौहर को अपना गुलाम बनाकर रहूंगी। खैर से पुप्पो की शादी हो गई। मेरी अम्मा कह रही थी, इसका काला चेहरा देखकर कहीं चौधरी का बेटा पहली रात ही तलाक ना दे दे। मगर जब शादी के दूसरे दिन पुप्पो हमारे घर आई तो इनके चेहरे का रंग खिला हुआ था। ऐसा लग रहा था जैसे इन्हें बहुत बड़ी खुशी मिल गई हो। इनको इस तरह का खिला खिला देख और कीमती कपड़ों में मलबूस देखकर मोहल्ले की सब औरतें इनके गिर्द जमा हो गई। सब औरतें कहने लगी, मुंह दिखाई में क्या मिला। फुफ्फो ने इतराते हुए अपने गले में पहना हीरे का हार दिखाया और बोली कि मेरे शौहर ने तो मुझे हीरे का हार दिया है, साथ ही ये भी कहा कि वो अपनी सारी जायदाद जमीन और बागात वगैरह मेरे नाम कर देगा और मुझे अपने दिल की इन्हीं अपनी सल्तनत की भी मलका बना रहा है। फुप्पो की ये बात मुझे बड़ी अजीब लगी थी। एक मर्द कैसे अपनी बीवी को शादी की पहली रात ये कह दे कि मैं अपनी सारी जायदाद और तुम्हारे नाम कर दूंगा। खैर, मैंने सोचा कि चलो अच्छा हुआ, फुप्पो का घर बस गया है। लेकिन अब सब औरतें फुप्पो के पीछे पड़ी थी। फुप्पो कह रही थी कि मैंने अपने शौहर को चौधरी के बेटे को एक रात में ही अपना गुलाम बना लिया है। अब वो मेरा इतना गुलाम बन गया है कि वो तो मेरे इशारों पर नाचेगा। सब औरतें फुप्पो से पूछने लगी कि तुमने पहली रात ऐसा क्या किया कि तुम्हारा शौहर तुम पर लट्टू हो गया। अरे, तुम्हारा तो रंग भी काला है और तुम्हारी बूढ़ी भी लगती हो, फिर तुमसे कम उम्र शौहर कैसे राजी हो गया। फूफो कहने लगी, अगर मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगी तो ये राज आम हो जाएगा। ये मर्दों का राज है, मैं इसे यूं अफशा नहीं करूंगी और मैं इसको बताऊंगी जो मुझे इस राज को बताने के कब्ल लगेगी। ये बात सुनकर अम्मा खुशी खामोश हो गई थी। अरे भाई, अच्छी बात है, तुम्हारे भाई ने तो सारी जिंदगी हम पर राज किया, तुमने जाकर पहले ही दिन अपने शौहर को गुलाम बना लिया। अब हमें भी कुछ सिखा दो ताकि हम भी बकिया जिंदगी सुकून से गुजार सकें। पप्पू इस बात पर हंस पड़ी थी। अरे भाभी, आपके बस की ये बात नहीं है, ये बस मुझे जैसी औरतों को ही आता है। पप्पू की बात सुनकर अम्मा को गुस्सा आया। वो तो कमरे से बाहर आ गई, पर मैं कमरे में ही बैठी रही। मैं जानना चाहती थी कि आखिर ऐसी क्या बात है जिसने फुफ्फो को रातों रात बदल दिया है। लेकिन अभी ये धचका ही खत्म नहीं हुआ था कि अगले दिन हमें एक और हैरत अंगेज मामला देखने को मिला। अम्मा सुबह उठकर कहने लगी कि मैं आज तो हमारी फुफ्फो के ससुराल जाना चाहिए। हम लोग फुफ्फो के घर के लिए रवाना हो गए। अम्मा ने बाजार से अच्छा खासा फ्रूट भी ले लिया था, लेकिन वहां जाकर एक अजीब चीज देखने को मिली थी। फुफ्फो के घर में दाखिल होते ही हमें किसी औरत के रोने की आवाज आने लगी। हम सब के कान खड़े हो गए। खुदा ना खास्ता कहीं फुफ्फो को कोई मसला तो नहीं हो गया। अम्मा आगे बढ़ती हुई फुप्पो के कमरे की तरफ दौड़ी, मगर ये देखकर हम सब की हैरत की इंतहा न रही कि फुप्पो की सास बुरी तरह से रो रही थी। अरे, मेरे बेटे को न जाने क्या हो गया है, अपनी बीवी के कहने में आकर मुझसे लड़ाई कर रहा है। अम्मा ने पूछा,
तो फूफो की सास ने बताया कि मेरा बेटा अपनी सारी ज़मीनें अपनी बीवी के नाम करना चाहता है, पर इसके लिए इसे मेरे दस्तखत चाहिए। ये मुझे इस पर ज़बरदस्ती कर रहा है। ये बात सुनकर हम सबके तो कानों से धुआं निकलने लगा। कोई भी बेटा अपनी माँ की वफादारी को कैसे भुला सकता है, और आखिर क्यों अपनी सारी ज़मीनें अपनी बीवी के नाम करना चाहता था। फूफो साइड पर खड़ी सारा तमाशा देख रही थी। मुझे तो ये सारे हालात देखकर रोना आ गया था। फिर यम्मी भी परेशान हो गई। फूफो ने किसी भी बात की फिक्र न करते हुए अपने मुलाजिम को इशारा किया और कुछ देर में हमारे सामने बहुत से खाने रख दिए गए। मैंने देखा फूफो का शौहर डरा सहमा सा बैठा हुआ था। ऐसा लगता था जैसे वो फूफो से एक ही रात में डर गया हो और कोई बात ना करना चाहता हो। वो हमारी फूफो को नवाले तोड़ तोड़ कर खिला रहा था। हम सब फूफो की किस्मत पर रश्क कर रहे थे। कुछ देर बाद हम अपने घर वापस आ गए। रास्ते में अम्मा कहने लगी, भाई तुम्हारी दादी ने तो सारी जिंदगी मुझ पर जुल्म कैसे किए थे। खुदा जाने तुम्हारे फूफो ने अपने शोहर को ऐसा क्या घोल कर पिलाया है कि एक ही रात में वो गुलाम बन गया है। अब्बा फौरन फूफो की दफा में बोल उठे कि मेरी बहन ही है इतनी मोहब्बत करने वाली। मोहब्बत की वजह से वो हर किसी को अपना बना लेती है। जिंदगी में कभी ऐसी औरतें मार नहीं खाती। देखो इसका शौहर उसकी वजह से अपनी माँ से लड़ रहा है, अगरचे वो गलत कर रहा है, पर ये भी तो देखो कि उसकी बीवी की मोहब्बत ने उसे इतना पागल कर दिया है। अब्बा तो ऐसे मुस्कुरा रहे थे जैसे इनकी बहन ने बहुत बड़ा कारनामा कर दिया हो। सच बात तो ये है कि मुझे इससे सब कुछ बहुत बुरा लग रहा था। फूफो की सास बहुत बुरी ज़ईफ औरत थी और हमारे गांव की चौधरानी भी थी। इनके साथ इतना बुरा सलूक मैं तो ऐसा सोच भी नहीं सकती। हम लोग घर पहुंचे तो अम्मा मुझसे कहने लगी कि तुम भी किसी तरह अपने फूफो से ये राज जानने की कोशिश करो ताकि हम शादी के बाद तुम भी ऐश की जिंदगी गुजारो। फिर अम्मा कहने लगी कि जब हम इनकी शादी हुई थी तो फूफो जवान थी। फूफो की उम्र उस वक्त तकरीबन 20 साल हो गई। लेकिन जब अम्मा उस घर में आई तो फूफो ने अजीब नाटक शुरू कर दिया है। और शादी की रात जब मियाँ बीवी एक दूसरे से बातचीत करते हैं, इस रात फूफो बेहोश हो गई और अब्बा सारी रात फूफो के पास रहे। जब इन्हें होश आया तो इनकी तसल्ली देते रहे और सुबह के 4 बजे जब वो कमरे में दाखिल हुए तो अम्मा को नींद आ गई थी और इन्हें अपने शौहर का ये रवैया अच्छा नहीं लगा था। इन्हें तो बहुत बुरा और अजीब लगा था। इनका शौहर पहली रात ही अपनी नवी नवेली दुल्हन को छोड़कर अपनी बहन की तसल्लियाँ देने पहुंच गया। हालांकि उस वक्त इनकी अम्मा भी जिंदा थी और अब्बा भी हयात थे, लेकिन फिर भी फूफो ने अपने भाई को ही तकलीफ देना था। इनके इन खास लम्हात को तबाह करना था। उस दिन से अम्मी और फूफो की दुश्मनी से शुरू हो गई थी। फूफो ने भी कभी अपनी दुश्मनी को जाहिर नहीं होने दिया। अब जो मामला हुआ था वो ज्यादा परेशान कुन था। फूफो ने तो वहां जाकर भी यही गोल खिलाने थे। पहले अपने भाई को काबू किया था और अब अपने शोहर पर भी मुसल्लत हो गई थी। मुसल्लत भी वो ऐसी हुई कि किसी जगह भी ना रही। अब अम्मा मुझे यही कहती कि तुम भी अपने फूफो के राज किस तरह पता चलाओ, किस तरह से मदद करूंगी। मैंने कहा कि अम्मा मैं इन फजूल बातों में नहीं पड़ना चाहती। अगर आपने कुछ करना है तो आप खुद ही कर लें। वैसे भी आपकी उम्र तो गुजर गई है। आपने अब्बा पर राज करके ऐसा क्या कर लेना है। अम्मा ने ये बातें मुझसे कही थी और अब मुझे वाकई में दिलचस्पी होने लगी थी। फूफो ने 2 दिन के बाद हमारे घर दावत पर आना। शादी के बाद इनके अपने शोहर के साथ हमारे घर में पहली दावत थी। हमने खूब इंतजाम कर रखे थे। मैंने सोचा था कि मैं फूफो को बहुत ही ज्यादा खास महसूस करवाऊंगी। इनको ये नहीं लगेगा कि इनको मायके से रुखसत करके हम लोग बहुत खुश हैं। इसलिए मैंने तकरीबन 5-6 किस्म के खाने बनवाए थे। मेरी फूफो को सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा पसंद आई थी, लेकिन फूफो का शौहर इनके पास जुड़कर बैठा हुआ था। हैरत की बात तो ये थी कि फूफो हाथ धोने के लिए उठकर वॉशरूम में जाने लगी तो इनका शौहर इनके पीछे पीछे चला गया था। मुझे इनके शौहर की हरकत अजीब सी लगी थी और फिर जब वो वापस आकर टेबल पर बैठे तो इनका शौहर भी इनके साथ बैठ गया। फिर मैंने देखा कि इसने फूफो की चादर का पल्लू भी पकड़ रखा था। हाय हाय, ये तो बिल्कुल ही बच्चा निकला। अम्मा ने मेरे कान में सरगोशी की थी, लेकिन अम्मा जिस तरह से वो अपनी बीवी के पीछे पीछे जा रहा था, कोई तो वजह होगी। अब मुझे भी दिलचस्पी हो रही है। मैं तो तुझे पहले ही कहती थी कि दाल में कुछ काला है। ये तो मेरी कोई बात सुनती कहाँ है। अम्मा की ये बात सुनकर मुझे जोश चढ़ गया। मैंने कहा, अम्मा अब अगर मैं रोजाना निकलूं तो अब कहना। कुदरत की करनी ऐसी हुई कि एक हफ्ते में ये राज खुद ही खुलकर सांप के सामने आ गया था। उस दिन तो फूफो ने रात को अपने शौहर के साथ ही अपने बिस्तर पर लगा दिया। कहने लगी, मैं अपने शौहर के साथ ही रहूंगी। अम्मा कानों को हाथ लगाने लगी कि बीबी भाभी के घर आकर तुम शर्म नहीं आती, अपने शौहर के साथ रहोगी। तब फूफो ने बड़ी मकारी से मेरी तरफ देखा।
اور کہنے لگی اصل میں اپنے شوہر کو اکیلا ایک منٹ کے لیے بھی نہیں چھوڑتی ہوں، بس اسی وجہ سے چاہتی ہوں کہ ہم الگ کمرہ دیا جائے، اور شرم والی کون سی بات ہے، میرا ان کے ساتھ نکاح ہوا ہے، میں حق حلال کی بیوی ہوں، بھاگ کر تو نہیں آئی۔ یہ سن کر اماں خوش ہوئی گئی تھی، پر انہوں نے میری ڈیوٹی لگا دی تھی کہ آدھی رات کو پھپھو کے کمرے کے باہر ضرور چکر لگاؤ اور کوئی نہ کوئی بات نکالنے کی کوشش کرو۔ خیر، رات کو میں دودھ دینے بہانے پھپھو کے کمرے میں گئی۔ خوش قسمتی سے اس وقت میں نے دیکھا پھپھو غسل خانے میں تھی، پھپھا باہر بیڈ پر بیٹھے ہوئے تھے۔ میں دودھ لے کر کمرے میں داخل ہوئی۔ پھپھو مجھے دیکھتے ہی گھبرا گئے اور اشارے سے کچھ کہنے کی کوشش کرنے لگے۔ ایسا لگ رہا تھا کہ انہیں کسی بات کا ڈر ہے اور وہ ہم سے مجبوری میں کوئی بات بھی نہیں کر پا رہے۔ کیا بات ہے، آپ اتنے ڈرے ہوئے کیوں لگ رہے ہیں؟ میری بات سن کر پھپھا نے اپنا منہ پر ہاتھ رکھ کر مجھے خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور ہلکے سے بولے، بس چپ رہو، مجھے تم سے کوئی بات نہیں کرنی، فی الحال میں بہت پریشان ہوں، اگر میری مدد کر سکتی ہو تو۔ پھپھا ابھی یہ بات کہہ ہی رہے تھے کہ غسل خانے کا دروازہ کھٹک سا نکلا اور پھپھو سامنے آ گئی۔ ارے تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ پھپھو میں دودھ دینے آئی تھی۔ میں نے گھبرا کر ہڑبڑا کر پھپھو کی طرف بات کا جواب دیا۔ پھپھو کو اچانک غصہ آ گیا۔ وہ کہنے لگی، میں اچھی طرح سمجھتی ہوں تم جیسی لڑکیوں کی چالیں، خبردار میرے شوہر کے آس پاس بھی بھٹکی، اور اب جاؤ یہاں سے۔ ارے پھپھو کیا ہو گیا ہے، وہ میرے پھپھا ہیں، آپ یہ کیسی گھٹیا باتیں کر رہی ہیں؟ میری بات سن کر پھپھو کی آنکھیں لال سرخ ہو گئی اور وہ کہنے لگی، تم جیسی لڑکیوں کو بس مردوں کو پھنسانے کا شوق ہوتا ہے، نکلو میرے کمرے سے۔ پھپھو کی گھٹیا سوچ پر مجھے بہت افسوس ہوا تھا، میرا اور ان کے شوہر کا رشتہ بھی تو جائز نہیں تھا، پھر وہ یہ بات کیسے کر سکتی تھی؟ میں اپنے کمرے میں واپس آ گئی۔ میرے تن بدن میں آگ لگ چکی تھی۔ میں نے سوچا تھا کہ اب تو میں پھپھو کے بارے میں بہت ساری باتیں اور سارے راز اگلوا کر ہی رہوں گی۔ ان کا شوہر بھی یقیناً ان سے خوش نہیں تھا، بس وہ ڈرا ہوا تھا، یقیناً اس کی کوئی کمزوری تھی جو کہ پھپھو کے پاس تھی، اور پھپھو تھی کہ کوئی بھی بات ہوتی تو اسے ایسے چھپاتی کہ ہم بس دیکھتے ہی رہ جاتے تھے۔ پر ایک ہفتے کے بعد ایک بہت ہی عجیب واقعہ ہوا جس میں نے نہ صرف پھپھو کی حقیقت پر اشکار ہو گئی بلکہ ہمیشہ کے لیے ان عورتوں کی زندگی بھی بدل گئی جو پھپھو سے شوہر کو قابو کرنے کا راز جاننا چاہ رہی تھی۔ اس روز رات کے تقریباً 2 بجے تھے جب پھپھو کے گھر سے فون آیا تھا۔ ابا نے موبائل اٹھا لیا۔ بات کرنے پر پتہ چلا کہ ان کے گھر میں کوئی مسئلہ ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جناح ہسپتال فوراً پہنچے، اسی لیے ابا اماں مجھے بھی یہ اکیلا چھوڑ کر نہیں جانا چاہتے تھے۔ وہ مجھے ساتھ لے کر گاڑی میں بیٹھے۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد ہم ہسپتال کے دروازے پر تھے۔ ہم وارڈ میں پہنچے تو دیکھا آگے ہماری پھپھو ہی بستر پر بے ہوش پڑی ہے۔ ہم نے تو سوچا تھا کہ شاید پھپھو کے گھر میں کوئی ایمرجنسی ہے، پر یہاں آ کر یہ تو معلوم ہوا کہ پھپھو کو خود ہی کوئی دورہ پڑا ہے۔ اب کون سا دورہ پڑا ہے، کیا بیماری ہے، یہ تو مجھے نہیں پتا، لیکن یہ دیکھ کر میری حیرت کی انتہا نہ رہی کہ پھپھو کے شوہر کی بھی بری حالت تھی۔ ان کی تو آنکھوں کے نیچے گہرے حلقے تھے اور وہ بہت زیادہ کمزور لگ رہے تھے، ایسے لگتا تھا جیسے نکاہت کا شکار ہو۔ میں نے ان سے بھی بات کی اور کہا کہ پھپھو آپ کو کیا ہوا ہے، تو وہ خاموش ہو گئے، کہنے لگے کہ یہ باتیں بتانے کا وقت ابھی نہیں آیا، جب میری بیوی ٹھیک ہو جائے گی میں بات چیت کرنے کے قابل ہو جاؤں گا۔ میں پھپھو کا دکھ سمجھ سکتی تھی، آج بھی وہ اپنی بیوی کی محبت میں ہی پاگل تھے۔ خدا جانے اب کیا ہونے والا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک لیڈی ڈاکٹر آئی اور کہنے لگی کہ ہمیں آپ کی پھپھو کو ایمرجنسی روم میں لے کر جانا پڑے گا۔ ہاں بہت پریشان ہو گئے تھے، آخر پھپھو کو کیا بیماری ہوئی ہے، انہیں ایمرجنسی میں کیوں لے کے جا رہے ہیں؟ ہم نے ڈاکٹر سے پوچھا تو ڈاکٹرز نے کہا کہ وہ بھی کچھ نہیں بتا سکتے تھے۔ بہرحال پھپھو کو ICU میں شفٹ کر دیا گیا، یہاں تک کہ پھپھو ہماری آنکھوں سے اوجھل ICU میں پڑی زندگی کی کشمکش میں تھی۔ میرے بیٹے ان کے لیے دعا کر رہے تھے جبکہ پھپھا بالکل بے چین نہیں تھے، وہ بس آرام اور سکون سے بیٹھے ادھر ادھر دیکھ رہے تھے۔ میں نے دل میں سوچا کہ کتنا بے حس انسان ہے، اپنی بیوی کے سامنے اس کی محبت کا
دکھاوا کرتا ہے، اور جب وہ ابھی زندگی کی موت کی کشمکش میں ہے تو باہر بیٹھا آرام سے زندگی کے مزے لے رہا ہے۔ میں نے یہ بات اماں کو بتائی تو وہ کہنے لگی، انہوں نے ہمیں ساری زندگی کہانی بتانے کا فیصلہ کیا ہے، اور جب تمہاری پھپھو ہوش میں آ جائے گی تب وہ ہمیں ساری حقیقت بتائیں گے۔ تھوڑی دیر بعد ڈاکٹر باہر آئی، اس نے مجھے بلایا، میں اندر گئی۔ میرے ساتھ میری اماں بھی تھی اور پھپھو کا شوہر بھی تھا۔ ہم سب لوگ ایمرجنسی میں چلے گئے۔ پھپھو سب سے ملنا چاہتی تھی۔ میں نے دیکھا پھپھو کے بال بکھرے ہوئے تھے، ان کی آنکھوں میں لال سرخی تھی۔ ایسا لگتا تھا کہ پھپھو کو اپنے آپ پر یا پھر کسی پر بھی بہت زیادہ غصہ آ رہا تھا۔ ہمارے آتے ہی پھپھو بے چین ہو کر اٹھی۔ ایسا لگتا تھا جیسے کسی پاگل کو پاگل پن کے دورے پڑے ہوں۔ پھپھو کی حالت قابل رحم تھی۔ نرس نے انہیں قابو کرنے کی کوشش کی اور کہا کہ ان کی حالت پھر سے خراب ہوگی، آپ ابھی باہر چلے جائیں، مریضہ کی حالت ٹھیک نہیں ہے۔ نرس نے ہمیں بتایا کہ پھپھو کو بے ہوشی اور پاگل پن کے دورے پڑ رہے ہیں، وہ بہت زیادہ پریشان ہیں، ان کو کسی ذہنی دباؤ کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اب تو یہ بات کنفرم ہو چکی تھی کہ پھپھو کے ساتھ بھی کوئی ذہنی مسئلہ تھا، لیکن ان کا شوہر بھی خوش نہیں تھا، نہ ہی ساس ظالم تھی۔ پھر ایسا کون سا ذہنی مسئلہ تھا جس کی پریشانی پھپھو کو ICU تک پہنچا دیا تھا؟ تھوڑی دیر کے بعد پھپھو کا شوہر بھی کمرے میں چلا آ گیا۔ پھپھو کو ہوش آ گیا تھا، لیکن میری پھپھو بہت پریشان تھی۔ ان کے چہرے سے لگ رہا تھا کہ وہ اپنی بیوی سے امید ہار بیٹھے ہیں۔ ان ان کو یوں پریشان دیکھ کر ہم سب ان کے قریب جمع ہو گئے۔ ان سے پوچھے کیا بات ہے، کس چیز نے آپ کو اتنا بے چین کیا ہے، آپ ساری حقیقت بتا کیوں نہیں دیتے؟ تب پھپھو میری بات سن کر رونے لگی اور کہنے لگی، بس بیٹی میں تمہیں کیا بتاؤں، میں اگر کہانی شروع کروں گی تو بات لمبی ہو جائے گی، تمہیں مختصر بتاتا ہوں۔ میں ابا بھی میرے ساتھ تھے۔ پھپھا کہنے لگے، اصل میں تو شہر کی کسی بھی پڑھی لکھی لڑکی سے شادی کرنا چاہتا تھا، تمہاری پھپھو کو پسند بھی نہیں کرتا تھا، مگر ایک دن میں شہر جا رہا تھا اور تمہاری پھپھو سڑک پر کھڑی تھی، مٹھائی بانٹ رہی تھی۔ مجھ سے یہ غلطی ہوئی کہ میں نے گاڑی روک کر تمہاری پھپھو سے مٹھائی لے کر کھا لی۔ بس اس میں کوئی ایسا اثر تھا کہ میں تمہاری پھپھو کی طرف کھینچا چلا گیا اور شادی کی ضد کر بیٹھا، جبکہ میرے گھر میں کوئی راضی نہیں تھا۔ اور پھر جب میں نے اپنی بیوی کو گھونگھٹ اٹھایا تو اس نے ایک بار پھر میرے سامنے مٹھائی والا ڈبہ رکھ دیا اور بولی کہ یہ کھا لے۔ میں نے اس ڈبے میں سے رس گلا نکال کر کھا لیا، اور جب میری بیوی نے گھونگھٹ اٹھایا تو میرے تو جیسے آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی۔ وہ مجھے بہت خوبصورت اور حسین لگ رہی تھی۔ میں اس کی طرف دیوانہ وار بڑھتا گیا اور وہ مجھ میں کھو گئی، لیکن اب یہ روز کا معمول بن گیا تھا۔ میری بیوی روز مجھے کبھی برفی تو کبھی رس گلے کھلاتی اور پھر مجھے کچھ بھی ہوش نہ رہتا۔ مجھے سمجھ ہی نہیں آئی تھی کہ کیا ہو رہا ہے۔ پھر میری بیوی دن بھر مجھ سے جو بھی کام کہتی کر دیتا تھا۔ میں اپنی بیوی کی ہر بات مانتا تھا۔ میری بیوی پاس بیٹھی رہتی، کہتی کہ تم نے میرے پاس سے اٹھ کر کہیں نہیں جانا، میں تم سے محبت کرتی ہوں۔ پر اپنی بیوی کی یہ بات مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کہ وہ ہر وقت مجھے اپنے قریب کیوں رکھنا چاہتی ہے۔ شاید آپ لوگوں نے بھی میری بگڑتی ہوئی صحت کو دیکھا ہوگا۔ کچھ دنوں سے میری صحت خراب لگنے لگی تھی، یہاں تک کہ میں اٹھ کر بیٹھتا تو مجھے تکلیف محسوس ہوتی، میں ہر وقت لیٹا ہی رہنے لگا تھا۔ لیکن میری بیوی کو میری اس حالت پر خوشی ہوتی، وہ کہتی کہ اب تم ہمیشہ میرے غلام بن کر رہو گے۔ میں اپنی بیوی کی اس بات پر بہت شک میں پڑ گیا تھا۔ میں جاننا چاہتا تھا کہ آخر اس نے اتنی بڑی بات کیوں کی ہے، ضرور اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی۔ میں اسی روز ایک عالم دین کے پاس گیا، ان کی ساری بات بتائی۔ وہ کہنے لگے، تم اگلے دن مٹھائی لے کر میرے پاس آ جانا۔ میں نے ایسا ہی کیا۔ انہوں نے اس مٹھائی کو غور سے دیکھا اور کہنے لگے، یہ تو شیطانی ہے، اس نے تو تمہیں تباہ برباد کر رکھا ہے، تمہاری بیوی نے کالے علم سے تمہیں اپنا غلام بنایا ہوا ہے۔ اس کم وقت کو اتنا نہیں پتا کہ شوہر صرف محبت سے جیتا جاتا ہے، وہ تو تمہیں مار دے گی، بس تمہیں اپنا بنانا کر رکھے گی، تم اور کسی کام کے نہیں رہو گے۔
یہ سن کر میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں نے پوچھا اس کا حل کیا ہوگا؟ تب وہ کہنے لگے اس مٹھائی پر میں کلام پڑھوں گا اور تم اسے پانی میں بہا دو، لیکن پھر اس کا اثر الٹ ہو جائے گا، تمہاری بیوی پر اثر ہوگا، پر یہی اس کی سزا ہے۔ اگر اس کی یہ سزا نہ ملی تو آخرت میں کڑا کر عذاب ہوگا۔ اب اپنی مزید یہ حالت نہیں دے سکتا تھا۔ اللہ اس کو کہنے پر جا کر میں نے وہ مٹھائی سمندر کے پانی میں بہا دی۔ بس پھر کیا ہوتا تھا؟ اس دن بیگم صاحبہ کی حالت بگڑنا شروع ہو گئی۔ مجھے اور کچھ سمجھ نہیں آیا تو میں انہیں یہاں لے کر آ گیا۔ میرے بس میں یہی تھا، اب جو اللہ تعالیٰ کو منظور ہوگا وہی ہوگا۔ ان کی بات سن کر سب کے دماغ چکرا گئے تھے۔ ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ پھپھو اپنی شادی کے لیے کسی کالے جادو کا سہارا لیں گی۔ وہ اپنے شوہر کو قابو کرنے کے لیے اس حد تک چلی جائیں گی، شاید اس لیے کہ ان کی شادی نہیں ہو رہی تھی، مگر اب وہ اپنے شوہر کو کھونا نہیں چاہتی تھی، اسی وجہ سے انہوں نے یہ حرکت کی تھی۔ لیکن جو بھی تھا، انہوں نے بہت غلط راستہ چنا تھا۔ پھر کچھ دن بعد پھپھو کی حالت مزید بگڑ گئی، ان کا ذہنی توازن بھی ختم ہو گیا تھا اور اب انہیں پاگل خانے میں بھیجنا ہماری مجبوری بن چکی تھی۔ ہم لوگوں نے اسے اللہ تعالیٰ کی سزا سمجھ کر قبول کر لیا۔ پھپھا نے میری پھپھو کو طلاق دے دی ہے اور وہ اب پاگل خانے میں اپنی زندگی گزار رہی ہے۔ آج مجھے بہت دکھ ہوتا ہے، کاش وہ اپنی شادی کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی، رو رو کر دعائیں مانگتی، انہیں کی دعائیں قبول ہو جاتی اور کوئی سیدھا راستہ اپناتی، مگر انہوں نے یہ سب کر کے خود ہی اپنی زندگی کو جہنم بنا دیا تھا۔ میری چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں، بیل بٹن کو پریس کریں۔ ملتے ہیں مزید نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔